تو میں نیوز کے ساتھ میں ہوں صدف خان. تفصیلی خبروں سے پہلے ایک نظر ڈالیں گے ڈسٹرکٹ ہیڈ لائنز پر. کراچی کے علاقے پاک کالونی میں رینجرز کا چھاپا. 22 کلو گرام چرس، 7 کلو گرام ہیروئن اور 2 کلو گرام افیون برآمد. ڈنڈوالا یار کے سول ہسپتال میں جدید سہولیات سے آراستہ ڈینٹل یونٹ کا افتتاح کر دیا گیا. سانگھڑ پولیس کی جوئے کے اڈوں کے خلاف مسلسل دوسرے روز کارروائی. 24 افراد گرفتار. بھاری رقم کے ساتھ شراب کی 17 بوتلیں بھی برآمد. دادو کے ترقیاتی منصوبوں میں محکمہ روڈ کی کرپشن کے خلاف مختلف سیاسی و سماجی تنظیموں کا پریس کلب کے سامنے دھرنا. کرپٹ عملے کے خلاف قانونی کارروائی کا مطالبہ. اور ذہنی اور جسمانی طور پر معذور افراد کو اگر بھرپور مواقع فراہم کیے جائیں تو وہ بھی معاشرے کا کارآمد حصہ بن سکتے ہیں. اس حوالے سے خصوصی رپورٹ بھی ڈسٹرکٹ نیوز کا حصہ ہے.